بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. سبزی منڈی جی بولی لگی ہے جی، گیارہ ہزار جی، ساڑھے گیارہ جی، ساڑھے گیارہ جی، بارہ ہزار روپے نہیں ویک جی. گوبھی کتنے ایک مانو سی جی؟ گاجر جی بہت زبردست، پیاری پیاری گاجر، گوپی بھی بہت ماشاء اللہ زبردست گوپی ہے جی. السلام علیکم، زمرد خان کیا حال ہے جی؟ کی آندا نے کیڑی گوپی ہے موتیا؟ ایک سو پنجا جی، نہیں نہیں اچھا پہ ریٹ لگنا ہوئے سوا دو سو کیا حال ہے؟ کی آندا نے اسپیشل گوپی آپ بھی اسپیشل ہے، گوبھی بھی اچھی تھا، زبردست گوبھی والا تھا، 250 ہلو ہاکو ہاکو 250 جی، 250 جی، 250 والے ہاکو نہیں چوڑ، یہ کدو چل سکتا ہوں، 300 جی، وہ کالے رفیق نہیں لکھو، یہ خالو لڑکے نہیں رکھ سے،
پونے تری تری سو روپئے جی تازہ تازہ مالٹا اوکے جی سبزی منڈی فروٹ منڈی ازرو اوکے اللہ حافظ